مجلس میں آؤ خلد دکھائیں گی فاطمہ مجلس میں آؤ خلد دکھائیں گے فاطمہ حور کی طرح نصیب جگائیں گے فاطمہ حور کی طرح نصیب جگائیں گے دو سے بطور خاص آپ لوگ فرش عذاب بچھا فرش عذاب بچھا فقط ان کا کام تھا اب آئے گا وہ جس کو بلایا کیا بات ہے سلامت رہے بھائی اشتیاق کیا کہنے بابا فرش عذاب بچھا فقط ان کا کام اب آئے گا وہ جس کو مجلس میں آ